بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ فزکس کی ایک پرابلم ہے. اے باڈی ویز 90 کے جی آن دا سرفیس آف دا ارتھ. ایک باڈی کا ویٹ 90 کے جی ناپا گیا ارتھ کے سرفیس پر. ہاؤ مچ ول اٹ وے آن دی سرفیس آف دا مارس. مارس کے سرفیس پر اس باڈی کا ویٹ کتنا ہوگا؟ ہوز ماس از 1/9 and radius 1/2 of that of the earth. Mass کے بارے میں بتایا گیا ہے اس کا جو مارس کے بارے میں بتایا گیا ہے اس کا ماس جو ہے 1/9 ہے ارتھ کے ماس کا اور اس کی ریڈیس 1/2 ہے ارتھ کے ریڈیس کے. ہم لوگ جانتے ہیں کہ کسی بھی پلانیٹ پر ویٹ کا مطلب ہوتا ہے کہ اس پلانیٹ اور جو آبجیکٹ ہوتا ہے ان دونوں کے بیچ میں لگنے والا گریویٹیشن اٹریکشن فورس ہی ویٹ کے برابر ہوتا ہے. تو ویٹ کا فارمولا یعنی ویٹ کی ویلو ارتھ پر اگر نکالیں گے تو یہ ہو جائے گا کیپٹل جی ایم ای ایم اپان آر ای کا ہول اب اسکوائر. ایم ای ڈینوٹ کر رہا ہے ماس آف ارتھ کو اور اسمال ایم اس باڈی کا ماس کو ڈینوٹ کر رہا ہے, جبکہ ریڈیس آر ای ارتھ کی ریڈیس ہے. اگر ہم مارس کی بات کریں یعنی ویٹ آن مارس کی بات کریں تو فارمولا ہو جائے کیپٹل جی ایم سفکس میں ایم اسمال ایم ڈینوٹ کرنا ماس مارس کو ڈینوٹ کر رہا ہے اور کیپٹل ایم اسمال ایم سفکس میں یہ مارس کے ویٹ کو ڈینوٹ کر رہا ہے اور باڈی کا مارس اسمال ایم ہے ہول اپان آر ایم. آر ایم ریڈیس ماس کی ڈینوٹ کی جا رہی ہے. اب اس کو ہم ڈیوائڈ کریں گے کیونکہ ہم کو ویٹ نکالنا ہے مارس پہ کتنا ہے. تو ایکویشن نمبر 1 ڈال دیں, ایکویشن نمبر 2 ڈال دیں. ایکویشن نمبر 2 کو ایکویشن نمبر 1 سے ڈیوائڈ کر دیں گے تو ڈبلو ایم یعنی ویٹ آن مارس اپان ویٹ آن ارتھ از اکول ٹو کیپٹل جی ایم اسمال ایم انٹو ایم اپان آر ایم ہول اب اسکوائر. اور ایسی طریقے سے ایکویشن 1 سے کیونکہ لیفٹ کو لیفٹ میں ڈیوائڈ ہو جائے گا اور رائٹ کا رائٹ میں ڈیوائڈ ہو جائے گا. کیپٹل جی ایم ای اسمال ایم اپان آر ای کا ہول اب اسکوائر. یہ کامن چیز جو ہے کیپٹل جی وہ کینسل ہو جائے گی, اسمال ایم بھی کامن ہے کینسل ہو جائے گا اور یہاں پر کیپٹل ایم اسمال ایم اوپر کیپٹل ایم اسمال ایم سفکس میں اوپر اور کیپٹل ایم ای نیچے یعنی مارتھ آف مارس اوپر اور مارتھا پر نیچے. اور یہ ڈبل اپان میں ہے آر ای تو کا اوپر اوپر انٹو ہو جائے گا اور آر ایم نیچے آ جائے گا آر ایم اور دونوں کے اسکوائر ہے تو ہول آپ اسکوائر کر دیں گے. یہ ویٹ کا ریشیو آ گیا جو ماس پہ ویٹ ہے باڈی کا اور ارتھ پر. ای مینس ارتھ اور ایم مینس مارس. ایم فار مارس ای فار ارتھ. ہمیں گیون ہے کہ جو مارس کا ویٹ 1/9 ہے ارتھ کے ویٹ کا. تو اسی طریقے سے ہمیں آر ایم کی ویلو دے رکھی ہے 1/2 آف ریڈیس آف ارتھ. یہ دونوں ویلو کو ایکویشن نمبر 3 میں رکھ دیں گے تو ہمارا ایکویشن نمبر 3 اس میں آ جائے گا یعنی ویٹ آف ویٹ آن مارس اپان ویٹ آن ارتھ از اکول ٹو اس ایم ایم سفکس ایم کی ویلو یہ رکھ دیں گے 1/9 ایم ای اور اپان میں ایم ای ہے انٹو آر ای اپان آر ایم کی ویلو ہے 1/2 آر ای اور اس کا ہول اب اسکوائر ہے. تو ایم ای سے ایم ای کینسل ہو جائے گا, آر ای سے آر ای کینسل ہو جائے گا تو آر ایم تو یہ ہو جائے گا ڈبلو ڈبلو ایم اپان ڈبلو ای از اکول ٹو یہ 1/9 جو تھا وہ اپان میں آ جائے گا 1/9 اور یہ 2 اوپر جا کے ملٹیپلائی کر جائے گا لیکن اس کا ہول اب اسکوائر ہے یعنی 2/1 آ گیا. تو 2 کا اسکوائر یہاں پر ہو جائے گا 4 اور اپان میں ہے 9. یہ ڈبلو ایم اپان ڈبلو ای ہے. اگر ڈبلو ایم یعنی ویٹ آن مارس نکالنا چاہیں گے تو ہمیں اس کو ادھر ملٹیپلائی کر دیں گے ویٹ آن ارتھ کا اور ویٹ آن ارتھ کی ویلو 90 کلو گرام فورس دے رکھی ہے تو اسے سالو کرنے پر ہمارا آ جائے گا 40 کلو گرام ویٹ یعنی مارس پر ویٹ کی ویلو آ گئی باڈی کی جو ارتھ پر 90 تھی. تھینک یو ویری مچ انڈیڈ فار لسننگ می.